बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माँ पारा उर्दू स्टोरीज़ में आप सबको खुश आमदीद। माही ने खिज़र की तरफ से दिया हुआ आज सूट पहना था, काले रंग का सूट। इस पर बहुत ज़्यादा जच रहा था और काले रंग की चूड़ियाँ भी पहन ली जो इसका महबूब इसके लिए लेकर आया था। माही का आज का सजना संवरना सिर्फ़ और सिर्फ खिज़र के लिए था। उसने आज पहली बार अपनी आंखों में काजल लगाया, अपने लंबे स्याह घने बालों को अपनी कमर पर खुला छोड़ दिया। वो जल्दी से तैयार होकर बाइक की तरफ चली गई। माही को जाते देखकर खिज़र जो पौधों को पानी लगा रहा था वो भी इसके पीछे बाग में चला गया। माही की मुस्कुराहट और खिज़र की निगाहों की तपिश जाफा से छुप ना सकी। वो कमरे में खड़ा खिड़की के पास तस्बीह पढ़ रहा था। जब माही बाग की तरफ जाते हुए खिज़र को देखकर मुस्कुराई और खिज़र ने जल्दी से पानी के नल को बंद किया और माही के पीछे बाग में चला गया। जाफा अपने शक को यकीन में बदलने के लिए एक परिंदे का रूप धारा और बाग की तरफ उड़ गया। खिज़र, तुम ये रोज़ रंग बिरंगे फूल किधर से लाते हो जो रोज़ झूले पर नए लगे होते हैं? खिज़र ने मुस्कुराकर जवाब दिया कि मेरा एक दोस्त है जिसकी दुकान है फूलों की। ये फूल मुझे वो देता है और मैं तुम्हारे लिए इसे झूले पे लगा देता हूँ, क्योंकि तुम जब इन फूलों को देखती हो तुम बहुत खुश होती हो। माही मुस्कुराई और बोली, तुमने मुझे बताया नहीं कि मैं आज कैसी लग रही हूँ? खिज़र ने जवाब दिया, तुम तो हो ही बहुत प्यारी, सर से लेकर पाँव तक कुदरत का शाहकार हो। लेकिन आज तो ऐसे लग रहा है जैसे चौदहवीं का चांद काले बादलों की ओर से निकल रहा हो। तुम्हारी आंखें इतनी प्यारी हैं जैसे कश्मीर की गहरी नदियाँ, होंठ इतने प्यारे कि तारीफ के लिए अल्फाज नहीं, और दाएं गाल पर खड़ा ये काला चौकीदार यानी तुम्हारा तिल, ऐसे लगता है जैसे तुम कोई मूरत हो। दिल करता बस तुम्हें देखता रहूं, देखता रहूं, देखता रहूं, और कतरा कतरा तुम्हें मैं अपने अंदर जज़ब करता रहूं और ऐसा जज्ब कर लूं कि सारी दुनिया से तुम्हें छुपा लूं। माही अपनी इतनी तारीफ सुनकर मुस्कुराई और बोली, खिज़र, तुम मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत हो। तुमसे पहले ना कभी कोई मर्द मेरी ज़िंदगी में आया है और ना तुम्हारे बाद कभी आएगा। मैं मोहब्बत की इस राह में बहुत आगे निकल आई हूँ। मैं जब भी एक कदम तुम्हारे साथ बढ़ाती हूँ अपने पीछे एक कदम एक दरवाज़ा बंद कर देती हूँ। तुम्हारी मोहब्बत ही मेरी ज़िंदगी का कुल असासा है, मेरी पूरी ज़िंदगी का हासिल है। बस मुझसे एक वादा करो खिज़र, मुझे कभी भी बीच राह में छोड़कर नहीं जाओगे। एक बात याद रखना खिज़र, जिस दिन तुमने मुझे छोड़ा वो मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा। वो सांसें आखिरी होंगी जिनमें तुमने बोला होगा कि मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ। इसके बाद मैं कोई भी सांस नहीं ले पाऊँगी। हाँ खिज़र, मैं आज अपनी मोहब्बत का इकरार करती हूँ कि मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ, बेइंतहा चाहती हूँ, और इस चाहत के लिए मैं किसी भी हद तक जा सकती हूँ। अपनी इस मोहब्बत को पाने के लिए मैं सारे ज़माने से लड़ सकती हूँ। बस मुझे बीच राह में लाकर छोड़ना मत। मैं तुमसे हाथ जोड़कर इल्तिजा करती हूँ। खिज़र ने माही के हाथों को पकड़ा और चूमा, अपनी आंखों से लगाया, फिर अपने दिल पर रखा और बोला, मेरे दिल की धड़कन सुन सकती हो, मेरी हर धड़कन में तुम्हारा नाम है। अगर तुम मेरी ना हुई तो मैं इस ज़माने को आग लगा दूंगा। मेरी शहज़ादी, मेरे दिल की मलिका, तुम सिर्फ़ और सिर्फ मेरी हो। माही, कभी मुझसे नफ़रत मत करना, मैं तुम्हारी नफ़रत नहीं सह पाऊँगा। तुम्हारी मोहब्बत की खातिर मैं पूरी दुनिया से टक्कर ले लूँगा, पर तुम्हारी नफ़रत मुझे जीते जी मार देगी। तुम मेरे दिल की हुक्मरान हो, मेरी ज़िंदगी का हासिल हो। हाय रे मोहब्बत, तू अगर किसी को हो जाए तो बादशाहों को भी तख्त से उठाकर ज़मीन पर बिठा देती है। एक आतिशदाता जो अपनी पूरी सल्तनत का मालिक है आज एक खाकजादी की मोहब्बत में खाक हो रहा है। जाफा इन दोनों को इज़हार मोहब्बत करता देखा तो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया, क्योंकि वो जानता था आग और खाकी के खेल में नुकसान बहुत है। उसने इरादा कर लिया था कि वो खिज़र को समझाएगा, क्योंकि वो जानता था खिज़र का तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, पर माही बेगुनाह मारी जाएगी,
کیونکہ اس وقت تو ان کی ویسے بھی بہت سی دشمنیاں چل رہی تھیں۔ وہ بھی نہیں سوچا میں گم تھا کہ خضر نے دروازہ کھولا اور کمرے میں داخل ہوا۔ السلام علیکم بابا۔ وعلیکم السلام، کدھر تھے؟ خضر کہیں نہیں بابا، ادھر باہر ہی تھا۔ پہلے پودوں کو پانی دیا تو پھر باغ کی جانب چل پڑا۔ میں نے کدھر جانا ہے، ادھر ہی تو ہوں آپ کے پاس۔ مجھے تم سے کچھ بات کرنی تھی بیٹا۔ جی بابا بولیے، میں سن رہا ہوں۔ بیٹا، جس آگ سے تم کھیل رہے ہو اس میں تم جلو یا نہ جلو، پر بیچاری وہ لڑکی ضرور جل جائے گی۔ میں کچھ سمجھا نہیں بابا۔ بیٹا جلدی سے سمجھ لو تو بہتر ہے۔ ہم جنات کی کچھ حدود ہوتی ہیں، ہمیں اپنی حد میں رہنا ہوتا ہے، اور یہی ہمیں سکھایا گیا ہے۔ وہ ایک خاکی ہے اور تم ناری، پھر بھی اس سے محبت کرتے ہو، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ تمہیں نہیں مل سکتی۔ خضر بابا کی بات پر تڑپ گیا۔ نہیں بابا نہیں، ایسا تو مت بولیں، وہ بھی مجھ سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ وہ بھی مجھے چاہتی ہے جیسے میں اسے پاگلوں کی طرح چاہتا ہوں۔ بابا وہ میری پہلی اور آخری محبت ہے، اس سے جدائی مجھے موت تک لے جائے گی۔ کیسی محبت خضر، کیسی محبت؟ کیا وہ جانتی ہے کہ تم کون ہو؟ کیا اس نے تمہیں کبھی اصلی روپ میں دیکھا ہے؟ اگر وہ دیکھ لینا خضر، محبت تو دور کی بات ہے، وہ تم پر تھوکنا گوارا نہ کرے۔ تم نے بتایا کہ تم جن زادے ہو، اس نے محبت ایک مرد سے کی ہے، ایک انسان سے کی ہے، نہ کہ جن سے۔ جعفر کی باتیں 100% صحیح بھی تھیں، جن کو جھٹلایا نہیں جا سکتا تھا، پر کیا کرے اس محبت کا، اس میں تو ہر حال میں اپنا دفاع کرنا ہوتا ہے۔ بابا مجھے ان سب باتوں کا نہیں پتہ، جب اسے پتہ چلے گا تو دیکھا جائے گا، پر ایک بات سچ ہے بابا، میں اس سے بے پناہ محبت کرتا ہوں، اس کے بغیر سانس لینا بھی مجھے محال لگتا ہے۔ میں ایک بات جانتا ہوں بابا، اور وہ یہ ہے، اللہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، اور وہی ہر چیز پر نگہبان ہے۔ اگر اللہ نے اسے میرے لیے لکھا ہے، اس کے دل میں میرے لیے محبت والی ہے، تو وہ صرف اور صرف میری ہے، کہیں پر نہیں ہے۔ پر بابا کہ کوئی جن کسی انسان سے محبت نہیں کر سکتا، یا کوئی انسان کسی جن سے محبت نہیں کر سکتا۔ بابا وہ شیطانی منتر کی کتاب ختم کرنے والا بھی تو کوئی انسان ہی ہوگا نا، اس سے بھی کسی جن سے محبت ہوگی، وہ بھی تو اپنی محبت کو ثابت کرے گا نا بابا۔ یہ میں نہیں کہتا بابا، یہ تو آپ کہتے ہیں، یہ آپ کے آباء و اجداد کا علم کہتا ہے، میں تو بس اتنا جانتا کہ میری محبت ہے۔ جب اسے پتہ چلے گا کہ میں کون ہوں، اور جو اس کا فیصلہ ہوگا وہ مجھے منظور ہوگا۔ پر یہ بھی سچ ہے، اگر اس کا فیصلہ میرے حق میں نہ آیا تو میں زندہ رہتے ہوئے بھی زندہ نہیں رہوں گا۔ خضر نے یہ بات بولی اور پرندے کا روپ دھارا اور کھڑکی سے باہر اڑ گیا۔ جعفر پیچھے کھڑا اپنے بیٹے کی محبت کے بارے میں سوچنے لگا۔ راف جو محل کے پہرے داروں کو دیکھنے آیا تھا، محل کی بالکنی میں خضر کو کھڑے دیکھا اور اس کے پاس آیا۔ بادشاہ خضر، آپ کا محل میں تشریف لائے، اور کیا بات ہے، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ خضر نے راف کو دیکھا اور بولا، راف تم نے کبھی کسی سے محبت کی ہے؟ راف حیران ہو کر دیکھنے لگا اور بولا، کیا بات ہے، آپ کو کس سے محبت ہو گئی ہے کہ اس کی محبت نے آپ کو پریشان کر دیا؟ آپ حکم کریں، میں پلک جھپکتے ہی اسے آپ کے سامنے حاضر کر دوں گا۔ ایسا کون ہے جس نے خضر بادشاہ کو پریشان کر دیا؟ خضر نے نم آنکھوں سے راف کی جانب دیکھا اور بولا، وہ ایک آدم زادی ہے، تمہارا بادشاہ اس پر دل ہار گیا ہے۔ اب راف کی پریشان ہونے کی باری تھی، کیونکہ وہ جانتا تھا کوئی خاکزادی کیسے کوکاف میں رہ سکتی ہے۔ پھر بھی اس نے خضر کو تسلی دی کہ پریشان نہ ہو، جو ہوگا بہتر ہوگا، اور وہ اجازت لے کر چلا گیا۔ راف نے زایاب اور جازیل کو بھی جا کر بتایا کہ بادشاہ ایک خاکزادی کے عشق میں مبتلا ہو گئے۔ زایاب بولا، مجھے پتہ ہے، میں سب جانتا ہوں۔ راف اور جازیل نے حیران ہو کر اس کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ ہمیں کیوں نہیں بتایا تھا؟ زایاب بولا کہ خضر بادشاہ ہونے سے پہلے ہمارا دوست، اور میں کیسے اپنے دوست کے راز سے پردہ اٹھاتا؟ اب جب کہ تم لوگوں کو بھی پتہ چل گیا ہے تو اپنے دل و جان کے ساتھ خضر کے ساتھ کھڑے رہنا،
اس کا حوصلہ بنا، اس کی ہمت بنا، نہ کہ پیٹھ دکھا کر بھاگ جانا۔ تو آپ سب کو یہ سٹوری پسند آ رہی ہے کہ نہیں؟ آپ لوگ مجھے کچھ بھی نہیں بتاتے۔ آپ مجھے بتائیں اگر آپ کو یہ ناول نہیں پسند آ رہا تو میں یہ بند کر دوں۔ مجھے کمنٹس باکس میں کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ میرے آنے والی نیو سٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ سب کو مل سکے۔ لائک کریں، شیئر کریں اور دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔